अस्सलामुअलैकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम पॉलिटिकल डायरीज़ के साथ हाजिर खिदमत है। 13 जून 2024 चीज़ें आगे जा रही हैं। इमरान रियाज के साथ ज़्यादती हुई है। ये एक दिन का रिमांड, मैं नहीं समझता ये अपना ऑर्डर आइन और कानून के मुताबिक है। ये फ्रॉड और फ्रेब पर मबनी एक पर्चा, और आप उसमें इन बुनियादों के ऊपर रिमांड दे दें। यानी देखना, ये तो पहली डेट का डिस्चार्ज का केस, आज तक जितने केस हुए ये, और ये झूठ और फ्रॉड पे मबनी केस था। मकसद सिर्फ था इमरान रियाज को मुल्क से बाहर नहीं जाने देना, और इसमें बड़ी तफसीली बहस हुई थी। और प्रोग्राम जब काफ़ी देर, तकरीबन मेरा ख्याल 5:30 बज गए थे इमरान रियाज के वहाँ से निकलते हुए, उस पर गुफ्तगू करूँगा आपके साथ। चीफ जस्टिस लाहौर मलिक शहजाद का बड़ा फ़ैसला है, और आज खुद नोटिस स्टार्ट किया उन्होंने ATC सरगोदा के हवाले से, वो आपको बताया था। वाकई हुकूमत का जो है ना, कायम मकाम चीफ जस्टिस शुजात अली खान सीनियरिटी में हैं, तो इसलिए उनको मुकर्रर करने का फ़ैसला है। और MNA अंजुम अकील को, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस का फ़ैसला है, वो जो ट्राइब्यूनल की आगे पीछे तश्कील दी है, उसमें ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया है। और इमरान रियाज के हवाले से मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, मैं बाकी आपके सामने क्या रखूँ। अदालती अहकामत के बावजूद इमरान रियाज को मुल्क से जाने से रोक दिया गया। तौहीन अदालत की दरख्वास्त आ गई है सामने। और सबसे पहली बात आपके सामने मैं रख दूं, बैकग्राउंड पे इमरान रियाज को जब रिमांड पे ले जाने के लिए लेके गए, तो पूरे मॉडल टाउन डिवीज़न की पुलिस मौजूद थी। DSP मैंने कुछ 6 के करीब, तो मैंने देखे कि SP मौजूद था। यानी है क्या इशू यार, एक आम प्राइवेट आदमी ने पर्चा दर्ज कराया और उसके लिए इतनी पुलिस किस लिए आई थी? देखिए, ये जवाब, ये पॉलिटिकल इंजीनियरिंग और क्या होती है, यही जज साहब को बताया था, यही जज साहब को बताया, सबूत सारे रखे, और 406 का मुकदमा बनता ही नहीं है। एक दिन का रिमांड, मेरी हैरानकुन बात है कि एक दिन का रिमांड किस बुनियाद पर दे दिया, लेकिन दिया उन्होंने रिमांड। फिर वहाँ, और ये मकबूल जान साहब भी तशरीफ़ लाए, और बाकी बहुत दोस्त साहब आप मौजूद थे। काफ़ी वक्त मेरी पूरी टीम मौजूद थी, अली अशफाक मौजूद थे यहाँ पर। और जब वह नीचे निकल गए, बैकग्राउंड पे आपने वो सारी वीडियो देख ली है, जिसमें चलते हुए नीचे तक आए, फिर मीडिया से डिस्कशन हुई, फिर मैं निकला। मेरा इरादा इस कोर्ट सेशन कोर्ट में चैलेंज करने का था, लेकिन चूँकि सुबह 9 बजे के लिए बुलाया उन्होंने, और अब 9 बजे तक क्या करके लाते हैं, क्या होता है, और कल को रिकवरी ना डाल दें झूठी। ये झूठी रिकवरी होती है ना, झूठी रिकवरी है, और ये झूठी रिकवरी ऐसे ही है। मैं आज के बजट पे बाद में करता हूँ। देखिए, अब क्या पोजीशन आपके सामने क्या है। तालीम जो है वो प्राइवेट स्कूलों से खुद लो। जो मुफ्त तालीम आर्टिकल 25 के तहत जारी है, वो भी आप अब नापैद हो जानी आने वाले दिनों के अंदर। प्राइवेट अस्पतालों से इलाज खुद कराओ जी। सिक्योरिटी के लिए घर पर सिक्योरिटी गार्ड खुद रखो, अपने पैसों से रखो। माजूर अगर हो जाए तो खर्चा खुद उठाओ, और बिजली के लिए खुद जनरेटर लगवाओ। आप ज़रा ये समझ लें, और हर चीज़ अपने खुद अपने पैसों से लो, और टैक्स 45% तक दो, ताकि हुकूमत अय्याशी करे, दौरे करे, गाड़ियाँ ख़रीदे, बड़ी बड़े घर ख़रीदे। और इस बारे में अगर एहतजाज करो तो फिर वकील के भी पैसे पल्ले से दें। वज़ीर ख़ज़ाना ने जब बजट अपना पेश करना शुरू किया, तो अपोजिशन अरकान ने 9 के नारे लगाए, डस्ट बुझाना शुरू किया। जमशेद हसीन ने बजट दावे से फाड़ कर ऐवान में फेंक दी। डाप्टी वज़ीर आज़म इसहाक़ डार ने बिलावल भुट्टो से उनके चैम्बर में मतलब बनाने की काम में कामयाब हो गए। खुर्शीद शाह नवीद कमरे सहार डार के ऐवान में चले गए, तहाँ बिलावल भुट्टो आसफा भुट्टो के हमरा घर चले गए। खुर्शीद शाह का कहना था कि बजट में तनख्वाहों, ज़राअत और दीगर चीज़ों में मुशावरत नहीं की गई। हम भी इस किश्ती में हैं, अगर कोई नुकसान हुआ तो हमारा भी होगा। इससे बचने के लिए चाहते थे हमें एतमाद में लिया जाए। अब वो जो बजट तकरीर में उनका वाकई बजट में अपने मुलाजमीन की कम से कम तनख्वाह 32,000 से बढ़कर 37,000 कर दी। ग्रेड 1 से 16 तक के मुलाजमीन की तनख्वाह में 25% इजाफा किया गया, जबकि 17 से 22 ग्रेड के तनख्वाहों में 22% इजाफा किया गया। रिटायर मुलाजमीन की पेंशन में भी उन्होंने इजाफा किया। ये टोटल जो है ना, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट को आगे बढ़ाने के हवाले से या बाकी चीज़ों के हवाले से जो बातें सारी चलती रही हैं, वो आप लोगों के सारे चीज़ें मौजूद हैं। इमरान रियाज की एक बात और रहेगी कि तौहीन अदालत की दरख्वास्त की समाअत जो है ना, वो मुकर्रर होगी। जस्टिस मियाँ गुल हसन ज़र, जस्टिस अरबाब मोहम्मद जहांगीर ताहिर जो है ना, उन्होंने केस की समाअत करनी थी, लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर रुखसत पर चले गए, इसलिए उस केस की समाअत हो नहीं सकी। कल लाहौर हाई कोर्ट में जस्टिस शहराम सरवर के पास मुकदमा है, और लगा हुआ केसों की डिटेल के बारे में
کہ جتنی کیسوں کی ڈیٹیل ہے وہ ساری بتائی جائے، کتنے پرچے درج ہیں FIA کے، اینٹی کرپشن کے، نیب کے۔ اب یہ جو کہ جھوٹے پرچے میں اس طرح ہو گیا، ویسے عمران ریاض کو میری ذاتی رائے کے مطابق جو ہے اسلام آباد سے جانا چاہیے تھا، لاہور پہ ٹرسٹ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ لاہور پہ ٹرسٹ، اپنے شہر میں آپ یہ ٹرسٹ نہیں کر سکتے، آپ اندازہ لگائیں۔ لیکن یہ سارا کچھ جو بھی ہے وہ آپ لوگوں کے سامنے آ رہا ہے۔ میں نے اگلی جو بات آپ کے سامنے رکھی ہے، لاہور ہائی کورٹ کا عدالتی معاملات میں دخل اندازی پر توہین عدالت نوٹس ہو گیا، اور ATC کا جج جو ہے نا اس کی مرضی کا فیصلہ نہ دینے پر عدالت کے باہر ہوائی فائرنگ کی، راستے بلاک کر دیے گئے، تحفظ فراہم کیا جائے، چیف جسٹس کو خط لکھا ہے، IG پنجاب، ہوم سیکرٹری کل طلب کر لیے گئے، اور اس میں انہوں نے آگے دیکھنا ہے کہ آگے کیا حالات اور کس طرح ان چیزوں کو لے کر چلیں گے۔ اب یہ سوال تو بہت اٹھ گئے نا، اسلام آباد ہائی کورٹ کے بعد لاہور ہائی کورٹ کے سامنے آ گئے۔ اب چیف جسٹس صاحب کو خاموش تو نہیں رہنا چاہیے، اس معاملے میں آگے آنا چاہیے، سو موٹو نوٹس لیں، سارے معاملات کو دیکھیں۔ اور چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ملک شہزاد احمد خان کا بڑا فیصلہ بھی آ گیا، دھاندلی کے الزام میں ججز پر مشتمل 8 ٹرائبونل تشکیل دے دی ہے۔ سنگل بینچ کا جو فیصلہ ہے، جیسے شاہد کریم کا، اس کی روشنی میں انتخابی ہزاروں کی سماعت کے لیے 8 الیکشن ٹرائبونل قائم کر دی ہیں۔ اب الیکشن کمیشن بیٹھے پریشان ہو رہا ہے کہ اسلام آباد میں پھنس گئے ہیں، اب یہاں کیا کریں؟ یہاں بھی فارم 45 کا اس طرح سے معاملہ نہیں شروع ہوا جس طرح اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور وہ بڑا یونیک اور بڑا معاملہ بڑا زبردست تھا کہ اگر آپ چیزوں کو آگے لے کے جانا چاہتے تو اب تو یہ کرنا پڑے گا۔ ملک شہزاد صاحب کو آگے لے کے جا رہے ہیں، اور قائم مقام چیف جسٹس جو مقرر کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے، وہ شجاعت علی خان صاحب، جسٹس شجاعت علی خان صاحب جو اس وقت سینئر پیونی جج ہیں، اور ان کو تعینات کرنے کا فیصلہ لیا۔ جوڈیشل کمیشن کا اجلاس جو ہے جولائی کے ہفتے میں ہوگا، اور باقی ایک بات اور بڑی زبردست بات جو میں نے رکھنی تھی آپ کے سامنے کہ عمران ریاض کا 2 معاملے اور رہ گئے ہیں، دونوں کی کال لسٹ منسوخ ہو گئی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ میں گرفتاری کے خلاف بازیابی کے لیے دونوں درخواستیں 12 اور 13 جون کو سماعت نہیں ہوگی، کال لسٹ منسوخ ہو گئی ہے، اور سماعت 14 جون کو ہوگی۔ جسٹس امجد رفیق صاحب جو ہیں، وہ اتنی پریشانی کی بات نہیں ہے، وہ کچھ ایگزام ہو رہے ہیں، کچھ اس طرح کی چیزیں چل رہی ہیں، اس وجہ سے ہوئی ہے۔ عمران ریاض سارا دن ہمارے ساتھ رہا، اور وہ ہم سے جب گفتگو انہوں نے کی، رات کو انہوں نے پولیس والوں کو روتے دیکھا کہ اللہ سے دعا کرے کہ ہمیں معاف کر دیں، ہم بہت مجبور ہیں۔ اور جج سے بات کرتے ہوئے یہ بھی کہا کہ پرچہ جھوٹا ہے، مگر یہ پرچہ میرے اللہ کے درمیان آیا ہے، میں حج پر جا رہا تھا، میرا زبردستی احرام اتروایا گیا، اور یہ ساری بات جو کرتے ہوئے عمران ریاض بہت جذباتی ہو گئے تھے، اور بدماشی کی وجہ سے جو ہے نا ان کی بیٹی ذہنی مریض ہو چکی ہے۔ 50 پولیس والے گھر گھس جاتے ہیں، چادر بازی کا جو ہے نا تقدس پامال کیا جاتا ہے، اور جیسا بھی یہ کہا، یہ بدتمیزی بند ہونی چاہیے۔ آپ جتنا دل کرتا ماریں، لیکن سچ کا ساتھ نہیں چھوڑ سکتے۔ انہوں نے کہا کہ مجھے قائل کر لیں، ایسا نہیں ہوا، جو کہیں میں بولوں بھی نہ۔ مالٹون کی کچہری کے اندر جو پرچہ نکلا ہے وہ سارا آپ کے سامنے موجود ہے۔ محفوظ فیصلہ سنا دیا، 1 دن کا ریمانڈ دے دیا، 7 دن کا ریمانڈ لینے آئے تھے، جھوٹا مقدمہ درج کرایا گیا، اور مدعی جو ہے وہ مریم نواز کے پولنگ اسٹیشن کا جو ہے نا ایجنٹ ہے، 2.5 کروڑ روپے کا ذکر کر رہے ہیں، اور 2.5 کروڑ جو ہے وہ کیش کی شکل میں جو ہے نا وہ رکھ رہے ہیں، کیش کی شکل میں۔ اور اب کیسے ہو سکتا ہے کہ اتنی بڑی رقم جو ہے، اتنی بڑی رقم وہ کیسے لے کر آیا ہے؟ اور پراپرٹی ڈیلر ہے، بالکل پراپرٹی ڈیلر ہے، اور اس کے بارے میں میں نے تفصیلات ساری ہے وہ بیک گراؤنڈ پہ شیئر کر دی ہیں، اور ہم نے وہ دیکھا ہے کہ وہ جو بندہ ہے، جو متعلقہ نام اس کا 1 منٹ آپ کے سامنے میں رکھ دیتا ہوں، میں نکال لوں تاکہ آپ سمجھ جائیں کہ وہ بندہ کون ہے۔ اور کمال کی بات بڑی زبردست ہے، جو ڈیٹیلیں ساری سامنے آئی ہیں نا، ان کو اگر سامنے رکھ کر دیکھیں، یہ باقاعدہ وہ چلی ہے جی، دلی مبارک اسد عارف بھٹی ہے جی، وہ PP کیا ہے، PP 159 مریم صفدر کی تصویر ہے، رانا مبشر اقبال کا ساتھ ہے، رانا راشد منہاز ہے، اور وہ مریم نواز شریف میں جو ہے نا اتھارٹی لیٹر میں وہ ان کا باقاعدہ پولنگ ایجنٹ بھی تھا۔
یہ ساری چیزیں ریکارڈ پہ چلتی رہی ہیں، آپ سب لوگوں نے دیکھ لی ہے، میں آپ کے سامنے پیچھے رکھ دیتا ہوں۔ مقصد یہ ہے کہ میں امید تو بڑی ہے کہ عمران ریاض جو ہے آج ڈسچارج ہو جائے اب اس مقدمے سے۔ وہ مقدمہ تو جھوٹ اور فراڈ پر فریب پر مبنی ہے، اور وہ جو مدعی ہے اس کے خلاف اس کو چیز کو منطقی انجام تک لے جانا چاہیے اس کو۔ یعنی یہاں بہت ہو گیا ہے کہ اب تک یہ جھوٹ فراڈ اور فریب چلتا رہے گا، تب تک اس ظلم کے آگے کوئی کھڑا نہیں ہوگا۔ ظلم کے آگے کھڑا تو ہونا ہے۔ اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔